جو قوم علم حاصل نہیں کرتی، علم میں پچھڑ جاتی ہے، وہ کاروبار میں کتنی ہی ترقی کرے لیکن دنیا میں عزت گنوا دیتی ہے۔ اگر آپ عزت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنی قوم کو عزت کے مقام پر لانا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ علم حاصل کریں۔